جناب سید الیاس رضا شاہ صاحب، حافظ رضی خان، ندوات زاکری آل محمد، جناب اقرار حسین مہدی، آف جنگ، جناب باب سید بیوز صاحب رابیل، جناب باب سید ذریت ابراد شرازی سرگودا، دور عالم فقیر سید مخدوم باب سید زرغام عباس بخاری آل جنگ، اور اختتام مجلس تے ملک دے معروف نوا خان جناب قربان حسین جعفری اور زیشان حیدر جعفری نوا خانی کرسن سات مارچ امام بارگاہ حسینیہ روہتک دے اندر سالانہ مجلس اعزاز زیر انتظام جناب حاجی ناصر عبد لا الہ الا اللہ اس قدرت کا لا الہ الا بحق کا حرمت کا لا الہ الا فرض برحمت لا الہ الا اللہ اس قدرت کا لا الہ الا بحق کا حرمت کا لا الہ الا فرض برحمت بسم اللہ الرحمن الرحیم رب ارنی مغلوب فانتصر بحق دم الحسین علیہ السلام یا رب العالمین صدقہ جمیع حاضرین مجلس کی حاضری قبول فرما خصوصاً بانیان مجلس معاملین مجلس منتظمین مجلس اور حاضرین مجلس کے تمام تر حاجات پورے فرما سرکار حجت ظہور فرما سونی سلوات پڑھو ایک سلوات پڑھو پڑھو سارے شاباش شاباش
دو سال ہی تھے. فرمایا بیٹا ایڈا وڈا گرنٹر سورٹی دیتا ہے کہ میں ہر سال تو بچے سان پھر گھبراہٹ کیسی. شروع ہے نا میں ستڑی کتڑی کو مدینہ
धोती चाप के जमीन पे था, इशारा करके तो उठो वत गए। Thank you.
کہ پہلے ذاکر کرا عزیز سارے بیٹھے ایک لب سادہ یا سکتا یا سکتا فرمائے جاؤ چھٹی ڈولے ڈولے بڑھ کے ٹوڑے ٹوٹی جاتے نا بندے آگے کیا تھا کی دے متھا دے سو قتل کرو رسول کو بے بندے نار والا ہے انہاں کے قتل کی تھا مجھے روز میں نے گلی چکو جاتے ایک بندہ کا بندہ ہوں کہ بندے دا پتر بان گلی چکو جاتے ہیں یہ نال نہیں ہوتا دکھائے زیادہ محمد نے لقمہ
تیری ماں کا آخری ٹائم ہے باپ دے جان چ ماں پا کے تے بابا تیری نبوت دی قسم ہے جان دیاں فنا ہے روندی تیاں ایڈی مالدار ہے میری ماں جن لقب ملکۃ العرب تیرے مشن تے قربان کر کر کے تیری نبوت دی قسم ہے اج سارے گھر چ میری ماں دا کفن ہوئے Sign up, please.